क्या आपने कभी किसी ऐसे काफिले का नाम सुना है जो दुनिया से छुपा हो मगर दुनिया को थामे हुए हो, वो जो दिखाई ना दें मगर उनकी मौजूदगी जिंदगी में बहार ले आए। आज हम ऐसे ही बातन के शाहसवारों का तज़किरा करेंगे जिन्हें अब्दाल कहते हैं। ये वीडियो किसी आम तज़किरे पर मबनी नहीं, ये एक दावत है उस राज की तरफ जिसे सिर्फ वही पहचानते हैं जिनके दिल को फकर की चोट लगी हो। हम बात करेंगे अब्दाल की, जो ना बादशाहों की फहरिस्त में मिलते हैं ना किताबों की गर्द में, बल्कि वो दिलों के अंदर वक्त की खामोशी में और रब की निगाह में जाने जाते हैं। ये वो लोग हैं जो नाम नहीं चाहते, शोहरत नहीं लेते, मगर दुनिया की रूहानी तरबियत में उनका मुकाम नाकाबिले इनकार है। ना उनके माथे पर वली लिखा होता है, ना उनकी जुबान पर दावा, मगर उनका बातिन ऐसा चिराग है जिसकी लौ से कई भटके दिल रोशनी पाते हैं। मेरे मोहतरम नाजरीन, इस वीडियो में आप जानेंगे अब्दाल का असल मफहूम क्या है, उनका ताल्लुक फकर और रूहानी खिदमत से कैसे जुड़ा है, दुनिया में उनकी खामोश मौजूदगी क्या मानी रखती है, और वो कौन सी सिफात हैं जो किसी आम इंसान को इस मुकाम के काबिल बनाती हैं। अगर आपको ऐसी बातें सुनने का शौक है जो जाहिरी नजर से नहीं बातनी नजर से देखी जाती हैं, अगर आप भी इश्क, फकर और अल्लाह की रजा की तलाश में हैं, तो हमारा ये काफिला आप ही के लिए है। हमारी इस राज भरी दुनिया में शामिल हों, हमारे चैनल दास्तान उर्दू को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि जब भी कोई नया चिराग जले आप तक उसकी रोशनी पहुंचे। चलें अब इस राज का पहला पर्दा हटाते हैं। अब्दाल कौन है, वो जो नजर ना आए मगर सब कुछ संभाले हुए हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम उस जिक्र बातिन से पर्दा उठाने जा रहे हैं जिसका वजूद कायनात में खामोश है मगर उसकी तासीर जिंदा दिलों पर शोर बर्पा करती है। अब्दाल वो रूहानी दरवेश जिनके दम से दुनिया का निजाम कायम है, मगर वो खुद गुमनाम, बेनिशां और फना फिर रजा होते हैं। ये वीडियो किसी दास्तान गो की मन घड़त कहानी नहीं, बल्कि एक बाअदब, मोहतात और फकीरी आंख से की गई वो जुस्तजू है जो सिर्फ तहकीक नहीं, मोहब्बत है। हम ऐसे किसी कौल का सहारा नहीं लेंगे जो सनद के दायरे से बाहर हो, और ना ही वो लफ्ज बोलेंगे जिनमें हकीकत के चिराग ना हो। ये तज़किरा है उन हस्तियों का जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुद चुनता है, उन खुफिया खादमों में शामिल करता है जो इस जमीन के रूहानी बैलेंस को कायम रखते हैं। आम अल्फाज में अब्दाल का मतलब लिया जाए तो अल्लाह के बंदे, मगर फकर की नजर से देखें तो ये बंदे नहीं, रब की तरफ से भेजी गई खामोश रहमतें हैं। ये वो लोग हैं जो अपने नफ्स को मिटा चुके, ख्वाहिशात को जला चुके और रब की रजा को अपनी सांसों का हासिल बना चुके होते हैं। ये कोई फिरका नहीं, ना ही कोई जाहिरी दरबार या जमात, ये रब्बानी इंतखाब है, फकीरी का मुकाम है। वो रुतबा है जो ना इल्म से मिलता है ना अमल की नुमाइश से, ये सिर्फ अखलास, इज्ज और खामोशी से मिलता है। जिस तरह हर काफिले में कोई रहबर, कोई निगहबान और कोई खामोश राह दिखाने वाला होता है, इसी तरह अल्लाह के रूहानी काफिले में कुछ ऐसे लोग मुकर्रर किए जाते हैं जिन पर दुनिया का निजाम तवाजुन में रखा जाता है। ये फकीरी मनसब है जो जाहिर की आंख से नहीं देखा जा सकता, बल्कि बातिन की आंख से ही महसूस किया जा सकता है। ये वो लोग होते हैं जो शायद किसी गली के कोने में पुराने कपड़ों में बैठे हों या किसी खेत में मजदूर बनकर काम कर रहे हों, लेकिन उनके दिल पर अल्लाह की तरफ से वो अमानतें रखी जाती हैं जो बादशाहों को भी अता नहीं होती। मुस्तनद रिवायात से हमें यह पता चलता है कि अब्दाल की तादाद हर वक्त 40 होती है। अगर एक वफात पा जाए तो दूसरा उसकी जगह ले लेता है, लेकिन ये चुनाव इंसान का नहीं, सिर्फ और सिर्फ रब का होता है। ये सादा सा फकर का असूल है, जो खुद को कुछ समझे वो कुछ नहीं, और जो खुद को कुछ ना समझे अल्लाह उसे सब कुछ बना देता है। अब्दाल वो हैं जिनकी मौजूदगी से फितने टलते हैं, बारिशें आती हैं, कौमें बचती हैं और जलजले रुक जाते हैं, मगर वो कभी सामने नहीं आते, दावा नहीं करते और ना ही किसी पहचान के तलबगार होते हैं। ये वही लोग हैं जिनकी दुआएं दर्जा कबूलियत की छत पर चढ़कर बारगाहे इलाही में फौरन कबूल होती हैं, क्योंकि वो अपनी दुआओं में अपने लिए कुछ नहीं मांगते। मेरे प्यारे दोस्तों, अब्दाल कोई ओहदा नहीं, कोई लकब नहीं, बल्कि ये वो मुकाम है जिस तक रसाई सिर्फ उन लोगों को मिलती है जो फकर के गहरे समुंदर में खुद को गर्क कर चुके होते हैं। यही वो लोग हैं जो खामोशी में भी कायनात के राज संभाले हुए हैं और जिनके कलूब अल्लाह की रजा के आईनादार बन चुके होते हैं। बाज रास्ते ऐसे होते हैं जिन पर निशान नहीं होते,
اور بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا نام زمین پر نہیں مگر ان کی پہچان عرش پر ہوتی ہے۔ ابدال بھی ایسے ہی لوگ ہیں جو خود کو چھپائے رکھتے ہیں مگر جن کے سبب نظام قدرت سنبھالا جاتا ہے۔ پیارے ناظرین، ہم یہاں اب ان کے راز پر نہیں بلکہ ان کی گمنامی پر روشنی ڈالیں گے، کیونکہ جو ابدال کو جاننے نکلے وہ پہلا سبق یہی سیکھے گا کہ ابدال کو صرف وہی پہچانتا ہے جو خود گم ہو چکا ہو۔ ابدال کا سب سے بڑا وصف یہ ہے کہ وہ خود کو چھپائے رکھتے ہیں، نہ لباس سے پہچانے جاتے ہیں نہ الفاظ سے، نہ انہیں شہرت کی طلب ہوتی ہے نہ کسی مقام کی خواہش۔ ان کے پاس دنیاوی خطابات، تمغے یا القابات نہیں ہوتے، بلکہ ان کے پاس صرف ایک چیز ہوتی ہے، رضائے الہی۔ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے نفس کو دفن کر چکے ہوتے ہیں، جو اپنی ذات کو مٹا کر اللہ کی چاہت میں مکمل ہو چکے ہوتے ہیں۔ ان کے دل فقیری کے آئینے کی طرح شفاف ہوتے ہیں اور ان کی زبان پر وہی کلمات ہوتے ہیں جو رب کے راز کو چھپا کر بھی پہنچا دیتے ہیں۔ ابدال کی ایک نمایاں علامت ہے خاموشی۔ یہ خاموشی عام خاموشی نہیں، یہ وہ چپ ہے جس میں فریادیں چھپی ہوتی ہیں، دعائیں لپٹی ہوتی ہیں اور راز چھپائے جاتے ہیں۔ ان کی زندگی کا اصول ہے جتنا چھپ کر جیو اتنا اللہ کے قریب رہو۔ وہ نہ مجمع چاہتے ہیں نہ ممبر، نہ تصویر نہ تحریر۔ وہ دل کے شہر میں رہتے ہیں اور وہیں سے لوگوں کے نصیب بدلتے ہیں۔ ابدال کا دل دنیا کی زینت سے خالی ہوتا ہے، نہ دولت کی تمنا، نہ اقتدار کی ہرس، نہ شہرت کی خواہش، نہ تعریف کا انتظار۔ اگر کبھی کوئی ان کی خدمت میں جائے تو وہ اسے نظر نہیں آتے، کیونکہ وہ نظر آنے والوں میں نہیں، نظر چرانے والوں میں سے ہوتے ہیں۔ ان کی دعائیں رات کی تاریکی میں اور ان کی خدمات لوگوں کی نظر سے اوجھل ہوتی ہیں۔ ابدال کا اصل امتحان یہ ہوتا ہے کہ وہ اکثر اپنوں کے درمیان اجنبی ہوتے ہیں۔ دنیا انہیں دیوانہ کہتی ہے، معاشرہ انہیں بیکار سمجھتا ہے اور بعض اوقات قریبی لوگ بھی ان کی حقیقت کو نہیں پہچان پاتے، مگر وہ شکوہ نہیں کرتے کیونکہ ان کی آنکھ رب کی رضا پر ہے اور ان کا دل اللہ کے فیصلے پر راضی ہے۔ ایک عام آنکھ ابدال کو پہچان نہیں سکتی، صرف وہی آنکھ جو فقر کی روشنی میں دیکھتی ہے، وہی ان کے چہرے پر وہ نور خاموشی پہچانتی ہے۔ یہ پہچان کسی علم یا عمل سے نہیں بلکہ دل کی آنکھ اور محبت کے جذبے سے حاصل ہوتی ہے۔ ابدال وہ راز ہیں جو کھلتے نہیں، وہ چراغ ہیں جو جلتے ہیں مگر دکھائی نہیں دیتے، وہ قافلے کے راہبر ہوتے ہیں مگر قافلے میں شامل کسی کو بھی ان کی رہبری کا علم نہیں ہوتا۔ یہ مہمہ کسی کتاب کا موضوع نہیں بلکہ وہ راز ہے جو صرف دل کے صفحے پر لکھا جاتا ہے۔ اب ہم ایک ایسے رشتے کی بات کریں گے جو نہ قلم سے لکھا جا سکتا ہے نہ زبان سے سمجھایا جا سکتا ہے۔ یہ وہ رشتہ ہے جو ابدال اور فقر کے درمیان ہوتا ہے۔ یہ فقر کوئی دنیاوی غربت نہیں، یہ وہ حال ہے جس میں بندہ خود کو مٹا کر صرف اپنے رب کے لیے باقی رہتا ہے۔ یہ وہ فن ہے جس میں خواہشیں دفن، انا خاک اور دل سراپا رضا ہوتا ہے۔ ابدال اسی فقر کے راستے کے مسافر ہوتے ہیں، نہ وہ فقر کا دعویٰ کرتے ہیں نہ اس راہ پر چلنے کا اعلان، بس خاموشی سے جلتے رہتے ہیں اور دنیا کے غفلت زدہ دلوں کو جلا دیتے ہیں۔ فقر وہ مقام ہے جہاں انسان کی اپنی مرضی ختم ہو جاتی ہے، جہاں میں کی جگہ صرف وہ رہ جاتا ہے۔ یہ کوئی فیشن نہیں، کوئی عنوان نہیں، بلکہ ایک مسلسل جلنا، پگھلنا اور مٹنا ہے۔ ایک فقیر وہ ہے جو رب کے دربار میں اپنے نفس کو قربان کر چکا ہو، جو دنیا سے بے نیاز ہو چکا ہو اور جس کے دل میں سوائے اللہ کی رضا کے کچھ نہ ہو۔ اسی لیے ابدال کا راستہ بھی فقر سے ہو کر گزرتا ہے، کیونکہ جو خود کو خالی نہیں کرتا وہ اللہ کے راز کی امانت سنبھال نہیں سکتا۔ فقر کتابوں سے نہیں تجربوں سے سکھاتا ہے۔ یہ کوئی راہ نہیں جس میں الفاظ کافی ہوں، یہ وہ مقام ہے جہاں وقت، خاموشی اور اندرونی آگ انسان کو راکھ کر کے روشن کر دیتی ہے۔ ابدال اپنے فقر کو نمائش نہیں بناتے، وہ نہ زہد کے دعوے کرتے ہیں نہ عبادتوں کا ذکر۔ ان کا حال وہی جانے جو رات کے سناٹے میں جاگ کر دل کی دھڑکنوں سے اللہ کا نام سنتا ہو۔ ابدال کے فقر کی 3 بنیادی چیزیں ہوتی ہیں۔ پہلے نمبر پر ہے قربانی، اپنے نفس، خواہشات، آرام، حتیٰ کہ اپنے وجود کو بھی راہ حق میں قربان کر دینا۔ دوسرے نمبر پر ہے رضا، رب کے فیصلے پر دل سے راضی رہنا، چاہے وہ تکلیف دے یا سکون، کیونکہ فقیر کے لیے رب کی رضا ہی سب سے بڑی راحت ہے۔ اور تیسرے نمبر پر ہے خاموشی، کلام سے زیادہ حال بولتا ہے۔ ابدال کی خاموشی ان کی سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے، وہ اپنی زبان سے نہیں اپنے حال سے رب کی معرفت بانٹتے ہیں۔
ابدال بظاہر دنیا میں ہوتے ہیں مگر اندر سے دنیا ان کے دل میں نہیں ہوتی۔ وہ بازاروں میں چلتے ہیں مگر ان کے قدم فقر کے فرش پر ہوتے ہیں۔ وہ کھاتے ہیں، سوتے ہیں، کام کرتے ہیں مگر ان کی ہر سانس عبادت ہوتی ہے، ہر حرکت رضا کے تابع ہوتی ہے۔ فقر صرف پہناوا نہیں، یہ وہ لباس ہے جو اندر سے بنا جاتا ہے۔ جب بندہ فقر میں کامل ہو جائے تو تب ہی وہ اس لائق ہوتا ہے کہ اللہ اسے ابدال کی صف میں شامل کرے، کیونکہ ابدال وہی بن سکتا ہے جو پہلے فقیر ہو۔ ابدال وہ فقیر ہیں جو نہ مانگتے ہیں نہ چاہتے ہیں، بس اللہ کی مرضی پر سر رکھ کر جیتے ہیں۔ ان کی خاموشی علم ہے، ان کا مٹ جانا معرفت ہے اور ان کا فقر ولایت کا راستہ۔ میرے پیارے دوستو، جس راہ میں چراغ عشق کے، آنکھیں سچ کی اور زبان خاموشی کی ہو، وہ راہ آسان نہیں ہوتی۔ یہ وہ راستہ ہے جس پر چلنے والوں کی زندگیوں میں قربانی، تنہائی، وفا اور درد گندا ہوتا ہے۔ یہاں ان ہی ابدالوں کی سچی اور مجرب داستانوں کا تذکرہ ہے جو زبان سے نہیں بولتے مگر ان کی دعائیں آسمان چیر دیتی ہیں۔ ہم یہاں کوئی افسانہ نہیں سنائیں گے، نہ وہ حکایتیں جو ممبر پر سنا کر داد لی جاتی ہے۔ ہم ان ہستیوں کا ذکر کریں گے جن کا حال سند ہے اور خاموشی دلیل۔ کسی دور کی بات ہے، ایک بستی پر قحط نازل ہوا، زمین سوکھی، آسمان بند اور دل مایوس۔ وہاں ایک بوڑھا درویش تھا، بوسیدہ کپڑوں میں تنہا درخت کے سائے تلے بیٹھا رہتا تھا۔ کسی نے نہ پوچھا نہ پہچانا، لیکن ایک رات اس کی آنکھیں نم ہوئیں اور اس نے بس اتنا کہا، اے میرے مالک، اگر میں تیرا بندہ ہوں تو میرے شہر کو شرمندہ نہ کر۔ اسی رات آسمان پھٹا، بارش ہوئی اور بستی پھر سے زندہ ہو گئی۔ کسی نے اسے ابدال نہیں کہا، لیکن جو جاننے والے تھے وہ چپ ہو گئے، کیونکہ ابدال خود کو ظاہر نہیں کرتے، حالات ان کی گواہی دیتے ہیں۔ ایک فقیر شہر کے بازار میں بیٹھتا، دھوپ میں، گرد میں، چپ چاپ، لوگ گزرتے، مذاق اڑاتے، کچھ بچے پتھر بھی مارتے۔ ایک دن شہر میں ایک شدید آفت آنے والی تھی مگر وہ نہ آئی، لوگوں کو کچھ خبر نہ ہوئی۔ بس ایک دن وہ فقیر نظر آنا بند ہو گیا۔ بعد میں ایک صالح بندے کو خواب میں بتایا گیا، وہ جو بازار کی خاک پر بیٹھتا تھا، اس کی دعا نے تمہیں بچا لیا، وہ ابدال تھا، خاموش، گمنام، تمہارے لیے جیتا اور چلا گیا۔ ایک روایت آتی ہے کہ ابدال میں سے کچھ ایسے ہوتے ہیں جو قوموں کے گناہوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں اور اپنی فقیری ریاضت سے ان بوجھوں کو جلا دیتے ہیں۔ ان کی راتیں دوسروں کے لیے روتے ہوئے گزرتی ہیں اور ان کے سجدے قوموں کو زوال سے بچا لیتے ہیں، مگر ان کی شناخت صرف اللہ جانتا ہے، کیونکہ یہ وہ درویش ہیں جنہیں دنیا کی واہ واہ نہیں، صرف رب کی طرف سے دیا ہوا درد کافی ہے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ابدال صرف پرانی کتابوں میں ہوتے تھے؟ نہیں، وہ آج بھی ہیں، کسی دہاڑی دار مزدور کے لباس میں، کسی بے آواز فقیر کی صورت میں۔ بس فرق یہ ہے، پہلے زمانے کے لوگ چہرے نہیں، حال پہچانتے تھے، آج کے لوگ لباس دیکھ کر ولی ڈھونڈتے ہیں۔ ابدال کی زندگی داستان نہیں، قربانی کا زندہ مظہر ہے۔ ان کی دعائیں خاموش، ان کی وفا بے صلہ اور ان کی خدمت گمنام ہوتی ہے۔ یہ وہ چراغ ہیں جو جلتے تو اندھیرے میں ہیں مگر روشنی دوسروں کو دے جاتے ہیں۔ اے دل والو، اے اہل فقر، آج ہم اس قافلے کے آخری موڑ پر آ پہنچے ہیں، جہاں الفاظ ختم ہوتے ہیں اور صرف اثر باقی رہتا ہے۔ یہاں کوئی بیان نہیں، کوئی تقریر نہیں، بلکہ ایک دعوت ہے، دعوت اس پیغام کی طرف جو ابدال کی زندگیوں، سکوت، ریاضت اور بے غرض وفا سے نکلتا ہے۔ یہ پیغام نہ کسی مکتب فکر کا ہے، نہ کسی مخصوص سلسلے کا، یہ پیغام رب کی طرف بلاتا ہے، بغیر شور، بغیر نمائش۔ پیارے دوستو، ابدال ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ تم جو ہو وہ کافی نہیں جب تک اللہ کے لیے نہ ہو جاؤ۔ ان کا پہلا پیغام ہے، اپنے نفس سے لڑو، اس دنیا سے نہیں، کیونکہ ساری دنیا کی اصلاح کی ابتدا ایک دل کی صفائی سے ہوتی ہے۔ جب بندہ اپنی ذات سے نکلتا ہے تب ہی وہ عبد ہوتا ہے، اور جب وہ عبد ہوتا ہے تب ہی اللہ اس سے راضی ہوتا ہے۔ ابدال ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ فقر یہ نہیں کہ تمہارے پاس کچھ نہ ہو، فقر یہ ہے کہ تمہارے دل میں کسی چیز کی ہرس نہ ہو۔ وہ بازار میں چلتے ہیں لیکن بازار ان کے دل میں نہیں ہوتا۔ وہ نکاح کرتے ہیں، بچے پالتے ہیں، مزدوری کرتے ہیں، مگر ہر کام میں اللہ کی رضا کو اول رکھتے ہیں۔ یہی پیغام ہے، زندگی گزارو مگر اللہ کے لیے گزارو۔ آج کا انسان شور میں گھرا ہوا ہے، بولنے میں ماہر، سننے میں کمزور،
दिखाने में आगे छुपाने में पीछे। अब्दाल हमें बताते हैं खामोशी में हिकमत है और तन्हाई में कुर्ब है। यही वो पैगाम है जो आज के बेसकून दिलों के लिए शफा बन सकता है। दिल की आवाज को सुनो, सजदे की खामोशी को चखो, रब की रजा को तलब करो। अब्दाल ना फिरका देखते हैं, ना लकब, ना रंग, ना नस्ल। उनके लिए हर इंसान रब की मखलूक है जिसे इज्जत, दुआ और सलाम दिया जाना चाहिए। उनकी खिदमत गुमनाम सही मगर सब के लिए होती है। यही उनका पैगाम है, खिदमत करो खामोशी से, मोहब्बत दो दिखाए बगैर, और रब से लो लगाओ किसी सिले की उम्मीद के बगैर। ये पैगाम सिर्फ सुनने के लिए नहीं बल्कि जीने के लिए है। जो अब्दाल की राह पर चलना चाहे उसे फकीरी का पैकर बनना होगा, आजिज, खामोश, वफादार और रब की रजा पर राजी। अब्दाल ना नाम चाहते हैं ना तारुफ, बस वो चाहते हैं कि मजीद दिल अल्लाह की तरफ लौटें और इंसान इंसान से मोहब्बत करे। अब्दाल का पैगाम वाज़ेह है मगर खामोश है, गहरा है मगर सादा है, और सच्चा है मगर छुपा हुआ है। ये पैगाम हर उस दिल के लिए है जो चाहता है कि वो अपने रब से जुड़ जाए, बगैर रस्मों के, बगैर दामों के, सिर्फ फकर, आजिज़ी और वफा के जरिए। अब हम इस काफिले के इख्तिताम की तरफ बढ़ रहे हैं जिसका आगाज सवाल था और अंजाम सुकून। ऐ वो दिल जो राह तलब में है, ऐ वो आंख जो मार्फत की नमी ढूंढती है, ऐ वो रूह जो दुनिया के शोर से थक चुकी है। आज हमने अब्दाल के काफिले के साथ एक रूहानी सफर किया। हमने उनके साए में फकर का जायका चखा, खामोश खिदमत की रोशनी देखी और वफा की वो गुमनाम दास्तानें सुनी जिन्हें सुनकर दिल भी भीग जाए और रूह भी झुक जाए। ये सिर्फ एक मामूली वीडियो नहीं थी, ये दावत थी रजू की, तब्दीली की, कुर्बत की। अगर आपने दिल से सुना है तो दिल ही जवाब देगा। अब्दाल का रास्ता हम सब के लिए है। ये उनके लिए नहीं जो दुनिया के तख्त पर बैठना चाहते हैं, बल्कि उनके लिए है जो अल्लाह के कदमों में बैठना चाहते हैं। ऐ अल्लाह, जिस तरह तूने अपने खास बंदों को अपना राजदार बनाया, हमें भी वो सच्चाई, वो फकर, वो सिद्क अता फरमा जो सिर्फ तेरी रजा के लिए हो। हमें दुनिया की जाहिरी चमक से बचा और बातिन की रोशनी अता फरमा। हमें उन दिलों के काफिले में शामिल कर जो नामालूम हैं मगर तेरे मुकर्रब हैं, जो गुमनाम हैं मगर तेरे महबूब हैं, जो अब्द हैं और तेरी रजा में राजी। मोहब्बत से कहें आमीन और कमेंट्स में भी आमीन जरूर लिखें। क्या खबर किसके आमीन कहने से हमारी दुआ अर्श पर पहुंच जाए। अगर ये रूहानी काफिला आपके दिल को छू गया हो, अगर अब्दाल की ये हिकायतें आपको हकीकत के करीब ले आई हों, तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपनी कीमती राय कमेंट्स में जरूर लिखें, क्योंकि ये सिर्फ वीडियोज नहीं, ये मोहब्बत की सदा है, फकर की सदा। मैं हूं एजाज काज़मी, आपसे एक बार फिर मुलाकात होगी कल शाम 6:45 पर एक और मार्फत में भीगी हुई वीडियो के साथ, जहां फकर की खुशबू होगी और अल्लाह वालों का जिक्र। दुआओं में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।